السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بعض دفعہ ہماری کچھ ایسی دعائیں ہوتی ہیں جن کے بارے میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری یہ دعا جلد قبول ہو. ہم خوب اچھے طریقے سے دعا کرتے ہیں لیکن اس دعا کی قبولیت میں دیر ہو رہی ہوتی ہے. ہمارے دل کے اندر یہ تڑپ ہوتی ہے کہ ہماری یہ دعا جلد از جلد قبول ہو جانی چاہیے, اور پھر ہمارے دل کے اندر خیال آتا ہے کہ پتہ نہیں ہماری دعا کیسے قبول ہوگی, کس وقت میں دعا کریں ہماری دعا جلد قبول ہوگی, کیا پڑھ کے دعا کریں ہماری دعا جلد قبول ہوگی. بخاری شریف کے اندر ایک حدیث موجود ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص رات کے کسی پہر میں اٹھا اور اس نے اٹھ کر اس دعا کو پڑھا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, یہ چوتھے کلمے کا ایک پارٹ ہے, آپ اسے چوتھے کلمے میں بھی دے سکتے ہیں. اس کے بعد پھر پڑھیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ. اس کے بعد پھر پڑھیں اللہم اغفر لی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے بعد جو دعا کرے گا وہ اس کی دعا ضرور قبول ہوگی. اگر وہ خوب اچھے طریقے سے اٹھ کر وضو کرتا ہے اور نماز ادا کرتا ہے یعنی تہجد کی نماز, تو فرمایا اس کی نماز بھی قبول ہوگی. تو اگر آپ کی کوئی ایسی دعا ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ ہماری یہ دعا جلد قبول ہو اور وہ دعا آپ کر رہے ہیں لیکن اس دعا کی قبولیت میں دیر ہو رہی ہے, تو اس وقت رات کے کسی پہر اٹھ کر آپ دعا کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ ہے کہ وہ دعا ضرور قبول ہوگی جو اس وقت اٹھ کر رات کے کسی پہر میں اس دعا کو پڑھ کر جو دعا کرے گا وہ دعا اس کی ضرور قبول ہوگی. آپ اسے آزمائیے گا ضرور. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.